من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم سے ہم 87 اور 88 نمبر سورت اکٹھی کریں گے جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پردگار سورہ الاعلیٰ 87 نمبر سورہ الاعلیٰ اے پیغمبر اپنے پردگار جلیل شان کے نام کی تسبیح کرو جس نے انسان کو بنایا پھر اس کے اعضاء کو درست کیا اور جس نے اس کا اندازہ ٹھہرایا پھر اس کو راستہ بتایا اور جس نے چارہ اگایا پھر اس کو سیاہ رنگ کا کوڑا کر دیا ہم تمہیں پڑھا دیں گے کہ تم فراموش نہ کرو گے مگر جو اللہ چاہے وہ کھلی بات کو بھی جانتا ہے اور چھپی کو بھی ہم تم کو آسان طریقے کی توفیق دیں گے سو جہاں تک نصیحت کے نافع ہونے کی امید ہو نصیحت کرتے رہو جو خوف رکھتا ہے وہ تو نصیحت پکڑے گا اور بے خوف بدبخت پہلو تہی کرے گا جو قیامت کو بڑی تیز آگ میں داخل ہوگا پھر وہاں نہ مرے گا اور نہ جیے گا بے شک وہ مراد کو پہنچ گیا جو پاک ہوا اور اپنے پروردگار کے نام کا ذکر کرتا رہا اور نماز پڑھتا رہا مگر تم لوگ تو دنیا کی زندگی کو اختیار کرتے ہو حالانکہ آخرت بہت بہتر اور پائیدار ہے پائندہ تر ہے یہ بات پہلے صحیفوں میں مرقوم ہے یعنی ابراہیم علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین 88 نمبر سورہ سورہ الغاشیہ بھلا تم کو ڈھانپ لینے والی یعنی قیامت کا حال معلوم ہوا ہے اس روز بہت سے منہ والے ذلیل ہوں گے سخت محنت کرنے والے تھکے ماندے دیکھتی آگ میں داخل ہوں گے ایک کھلتے ہوئے چشمے کا ان کو پانی پلایا جائے گا اور خاردار جھاڑ کے سوا ان کے لیے کوئی کھانا نہیں ہوگا جو نہ فربہی لائے اور نہ بھوک میں کچھ کام آئے اور بہت سے منہ والے اس دن شادماں ہوں گے اپنے اعمال کی جزا سے خوش دل بہشت بری میں وہاں کسی طرح کی بکواس نہیں سنیں گے اس میں چشمے بہہ رہے ہوں گے وہاں تخت ہوں گے اونچے بچھے ہوئے اور آپ خورے کرینے سے رکھے ہوئے اور گاؤں تکیے قطار کی قطار لگے ہوئے اور نفیس مسندیں بچھی ہوئی یہ لوگ اونٹوں کی طرف نہیں دیکھتے کہ کیسے عجیب پیدا کیے گئے ہیں اور آسمان کی طرف کے کیسا بلند کیا گیا ہے اور پہاڑوں کی طرف کے کس طرح کھڑے کیے گئے ہیں اور زمین کی طرف کے کس طرح بچھائی گئی ہے تو تم نصیحت کرتے رہو کہ تم نصیحت کرنے والے ہی ہو تم ان پر داروغہ نہیں ہو ہاں جس نے منہ پھیرا اور نہ مانا تو اللہ اس کو بڑا عذاب دے گا بے شک ان کو ہمارے پاس لوٹ کر آنا ہے پھر ہم ہی کو ان سے حساب لینا ہے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین